الحمد لولیه والصلاة والسلام على نبیه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 20واں روزہ افطار کر رہے ہیں. اعتکاف کرنے والے آخری عشرے کا مساجد میں پہنچ گئے. خواتین گھروں میں اپنے، انہوں نے جگہ مخصص کر لی ہوگی. فتح مکہ بھی آج کے دن، آج کی جو رات آئے گی وہ پہلی طاق رات آئے گی. اور یہ جو دوسرا عشرہ پورا ہو رہا ہے مغفرت کا، میں نے اور آپ نے کیا کیا، اگلے عشرے میں داخل ہو رہے ہیں. اور یہ شب ہے 21ویں رمضان کی، 21واں دن آگے آئے گا، اگلا عشرہ شروع ہوگا. آئیے دعا کے لیے ہاتھ پھیلاتے ہیں. یا اللہ یا رحمان یا رحیم. الہی، تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا تھا، ایک خون کی ایک چھینٹ نہیں بہی تھی. تاریخ میں ایسا واقعہ، نبی کریم نے عام معافی کا اعلان کیا، دشمنوں کو معاف کیا. آج ہم خود ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے. الہی مسلمانوں میں محبت قائم فرما دے. ہم سب کو اپنا احتساب کرنے، اپنے آپ کو سچا مسلمان بنانے کی توفیق دے دے. جو اعتکاف کر رہے ہیں ان کو صحیح اعتکاف کرنے والا بنا دے. ہمیں مکہ مکرمہ بار بار حاضری کی سعادت عطا فرما. الہی جتنے لوگ دنیا بھر میں میرے ساتھ ہاتھ اٹھائے آمین کہہ رہے، سب کی جائز مرادیں پوری فرما دے، سب کے حق میں خیر فرما دے، ایمان والوں کی مغفرت فرما دے، گناہگاروں کو توبہ کی توفیق دے دے. مولا آج ہم سب پر کرم فرما دے، مہربانی فرما دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اجمعین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.